میں یہ نہیں کہوں گا وہ مسلمان ہیں، وہ ہمارے ملک کے لوگ ہیں، وہ اس ملک کے لوگ ہیں، ظاہر سی بات ہے ہمارا کام ہے ان کے لیے سدھار، ان کی اصلاح کرنا۔ مجھے جو سمجھ گیا تھا بہرحال وہ ہو گیا ہے، میں اسی کے ساتھ اپنی بات کو ختم کروں گا۔ بس آخر میں جو ہے علامہ اقبال کا ایک شعر پڑھتے ہوئے اپنی بات کو ختم کروں گا، اور وہ کہتے ہیں سارے جہاں سے اچھا ہندوستاں ہمارا، ہم بلبلے ہیں اس کی یہ گلستا ہمارا، مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، ہندی ہیں ہم وطن ہیں ہندوستا ہمارا، یونان و مصر روم سب مٹ گئے ہیں جہاں سے، پھر بھی مگر ہے باقی نام و نشاں ہمارا، کچھ بات ہے کہ ہستی مٹتی نہیں ہماری، صدیوں رہا ہے دشمن دور زماں ہمارا۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔